السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رقم الصفحة 43، الوحدة الثامنة، الدرس الأول. الدرس الأول عنوان الدرس العمرة. العمرة، الحوار، المحادثة، conversation. محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أديت العمرة يا محمد؟ محمد، لبست ملابس الإحرام وصليت ركعتين في مسجد الميقات بذي الحليفة ونويت العمرة. حسن، ماذا فعلت بعد ذلك؟ محمد، ذهبت إلى مكة المكرمة، وعندما وصلت إلى المسجد الحرام دخلت من باب السلام، ثم طفت بالكعبة 7 أشواط، ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم، وسعيت بين الصفا والمروة 7 أشواط، وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام. حسن، تقبل الله عمرتك. الدرس واضح؟ الدرس مفهوم؟ هل هناك كلمة صعبة مشكلة؟ طواف. أديت، أيوة. 7 ملابس، جمع لباس، ملبس، ملابس، أيوة. ذي الحليفة، في ذي الحليفة. السؤال فيك يا شيخ، ركعتين في ميقات واجب؟ لا لا، ليس بواجب. أيوة، مستحب. يا شيخ، طيب. وعندما، يعني وين؟ بعد ختمي. وعندما وصلت. When reach. طيب، الدرس، أيوة، باب السلام. الباب اسمه السلام. هناك باب في مكة أيضا. في مكة أيضا. لبست cloth. Wear cloth. الدرس الأول، العمرة. محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أديت العمرة يا محمد؟ محمد، لبست ملابس الإحرام وصليت ركعتين
في مسجد الميقات بذي الحليفة ونويت العمرة حسن ماذا فعلت بعد ذلك محمد ذهبت إلى مكة المكرمة وعندما وصلت إلى المسجد الحرام دخلت من باب السلام ثم طفت بالكعبة سبعة أشواط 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 ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط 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 وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام حسن تقبل الله عمرتك اردو میں ترجمہ کروں الدرس الاول پہلا سبق العمرۃ عمرہ الحوار گفتگو کنورسیشن محادثہ محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف أديت العمرة يا محمد يا محمد أي محمد كيف أديت العمرة تم نے عمرہ کیسے ادا کیا آپ نے عمرہ کیسے ادا کیا محمد لبست ملابس الإحرام میں نے احرام کے کپڑے پہنے ملابس الاحرام احرام کے کپڑے لبستو پہنے میں نے احرام کے کپڑے پہنے وصلیت رکعتین اور دو رکعت نماز پڑھی فی مسجد المیقات میقات کی مسجد میں ذو الحلیفہ میں میقات کی مسجد میں دو رکعت نماز پڑھی میقات سمجھتے ہیں میقات جگہ مقرر ہے وہاں سے نیت کر کے آگے بڑھنا رہتا ہے حج اور عمرے کے لیے ونویت العمرۃ اور عمرے کی نیت کی حسن ماذا فعلت بعد ذلک ماذا کیا فعلتا تو نے کیا بعد ذلك اس کے بعد تو نے کیا کیا اس کے بعد آپ نے کیا کیا محمد ذهبت الى مکہ المکرمۃ میں مکہ مکرمہ گیا وعندما وصلت الى المسجد الحرام وعندما اور جب وصلت پہنچا الی المسجد الحرام مسجد حرام اور جب میں مسجد حرام پہنچا دخلت من باب السلام تو میں باب السلام سے داخل ہوا باب السلام سے داخل ہوا باب السلام ایک نام دروازے کا وہاں پر
خانے کعبہ میں، خانے کعبہ میں یعنی یہ حرم میں، حرم کے ایک دروازے کا نام باب السلام ہے، تو میں باب السلام سے داخل ہوا. ثم طفت بالکعبۃ سبعۃ اشواط، پھر میں نے کعبہ کے سات چکر لگائے، سات بار طواف کیا، کعبہ کا سات بار طواف کیا، چکر شوط جمع اشواط، سات بار کعبہ کا طواف کیا، کعبے کے ساتھ چکر لگا نہیں، کعبہ کا سات بار طواف کیا. ثم صلیت رکعتین، پھر میں نے دو رکعت نماز پڑھی، خلف مقام ابراہیم، مقام ابراہیم کے پیچھے. مقام ابراہیم جانتے ہیں، وہ پتھر ہے مخصوص جس پہ نشانات ہیں ان کے پیروں کے، تو وہاں پہ نماز پڑھنا اصل ہے، مسنون ہے، لیکن تعداد زیادہ ہے، بھیڑ بھاڑ ہے، تو جہاں مناسب جگہ مل جائے آدمی پڑھ لے تکفیر. تو میں نے مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھی، یہ سنت طواف ہے. وسعیت بین الصفا والمروۃ سبعۃ اشواط، اور صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگائے، اور میں نے صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگائے. سات چکر کیسے ہوتے ہیں؟ صفا سے مروہ گئے ایک چکر، مروہ سے صفا آئے دو چکر. خانہ کعبہ کا جب طواف کرتے ہیں تو جہاں سے شروع کرتے وہیں واپس آئے تو ایک چکر ہوا، پھر دوسرا وہیں شروع سے کرے وہیں ختم کرنا. لیکن صفا مروہ کے چکر میں کیا ہے، صفا سے مروہ پہنچے ایک چکر ہو گیا، مروہ سے صفا آئے ایک چکر ہو گیا، دو چکر وہی ایک ایک دو چکر ہو گئے. ٹھیک. وَحَلَقْتُ رَأْسِي، اور میں نے اپنے سر کا حلق کروایا، حلق کیا یعنی سر مڑایا، بال صاف کرنا. وَخَلَعْتُ مَلَابِسَ الْإِحْرَامِ، اور احرام کے کپڑے نکال دیے. حسن تقبل اللہ عمرتک، اللہ آپ کے عمرہ کو قبول فرمائے، اللہ آپ کے عمرے کو قبول فرمائے. چلیں ایک ایک پیراگراف، یعنی کم از کم تین پیراگراف ہے، تین لوگ پڑھیں اس کو، یا دو لوگ پہلے بن جائیں، ایک محمد ایک حسن. محمد کون ہے، حسن کون ہے؟ انت محمد وین حسن؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. گروپ گروپ بنائے پڑتے ہیں، محمد کا گروپ. اتیت العمرۃ یا محمد. ہاں سلام کے جواب کے بعد سوال ہے. لبست ملابس الاحرام وصليت ركعتين في مسجد الميقات في ذي الحليفة ونويت العمرة. ما فعلت بعد ذلك؟ ذهبت إلى مكة المكرمة، وعندما وصلت إلى المسجد الحرام ودخلت من باب السلام، ثم طفت بالكعبة سبعة أشواط، ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم، وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط، وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام. اب ایک ایک بندے پڑھیں اور ساتھ میں ہم پڑھیں گے اس کے، یہ دو لوگوں کا تو ہو جاتا تو اس میں دوسرا بیچ میں نہیں بول پاتا. کون پڑھے گا؟ پورا درس ایک شخص پڑھے. پڑھیے، ساتھ میں پڑھنا ہے ہمیں بھی، ساتھ مل کے. الحوار الحوار محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسن. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
كيف أديت العمرة يا محمد؟ محمد لبست ملابس الإحرام صليت ركعتين في مسجد الميقات بذي الحليفة ونويت العمرة حسن. ماذا فعلت بعد ذلك؟ محمد ذهبت إلى مكة المكرمة وعندما وصلت إلى المسجد الحرام دخلت من باب السلام ثم طفت بالكعبة سبعة أشواط ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام حسن تقبل الله عمرتك جزاك الله خيرا. مزيد كون بين الصفا والمروة مروتي بايم الحوار محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف أديت العمرة يا محمد؟ محمد لبست ملابس الإحرام وصليت ركعتين في مسجد الميقات بذي الحليفة ونويت العمرة حسن ماذا فعلت بعد ذلك؟ ماذا فعلت بعد ذلك؟ محمد ذهبت إلى مكة المكرمة وعندما وصلت إلى المسجد الحرام دخلت من السلام من باب السلام ثم طفت بالكعبة سبعة أشواط ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام حسن تقبل الله عمرتك جزاك الله خيرا ما شاء الله. مزيد آگے چلیں کوئی کلمہ زبان پہ ادا کرنے میں مشکل تو نہیں اشواط سبع مکہ مکرمہ طفت حلقت خلعت ندخل في التدريبات الاول اجب عن الاسئلة الاتية اجابة كاملة
عجب عن الاسئلہ، اسئلہ سوال جمع اسئلہ، الاتیہ آنے والے سوالوں کے، اجابتن کاملہ کامل جواب دے. من اين احرم محمد، من اين احرم محمد، احرم محمد من ذي الحليفة، من ذي الحليفة، من ميقات، من الميقات ذي الحليفة. كم شوطا طاف محمد بالكعبة، كم شوطا طاف محمد بالكعبة، سبعة أشواط، طاف محمد بالكعبة سبعة أشواط، سبعة أشواط. متى خلع محمد ملابس الإحرام، بعد أن حلق رأسه، کیا کہیں گے؟ خلع محمد ملابس الإحرام بعد أن حلق رأسه، بعد أن حلق رأسه، یا بعد حلق رأسه، یہ بھی ٹھیک ہے، بعد حلق رأسه. هل أديت العمرة، هل أديت العمرة، ہر کوئی اپنے بارے میں. نعم لا، دو ہی جواب، نعم أديت العمرة، لا ما أديت العمرة، لا ما أديت العمرة. حول الجملة كما في المثال، جملے کو تبدیل کیجئے جیسا کہ مثال میں ہے. مثال کیا ہے؟ ذهبت الى مكة للعمرة، ذهبت الى مكة للعمرة، ذهبت، اور تبدیلی کیا ہوئی؟ ذهبنا الى مكة للعمرة. پہلے میں اور دوسرے میں کیا فرق ہے؟ ایک واحد متکلم ہے اور دوسرا جمع متکلم ہے، تو آگے ایسے ہی واحد متکلم کے صیغے ہیں ان کو جمع متکلم بنانا ہے. جیسے یہاں پر ذهب تو ہے، ذهبنا ہوا، تو دوسری جگہ پر کیسے کیا ہوگا؟ کہتے ہیں الان حول الجمل الاتیتا کما فی المثال السابق، اب جو ہے آنے والے جملوں کو مثال سابق کی طرح تبدیل کیجئے. صلیت فی مسجد المیقات، جملہ ہے صلیت فی مسجد المیقات، تبدیل ہو کے کیا بنے گا؟ کیا بنے گا؟ صلینا، جیسے وہاں ذهبنا ہے، یہاں صلینا، ذهبتو سے ذهبنا، صلیتو سے صلینا، کیا بنے گا؟ صلینا، صلینا فی مسجد المیقات. قابلت المدیر، قابلت المدیر، تبدیل ہو کے کیا بنے گا؟ کیا بنے گا جمیل؟ کیا نام؟ مجیب، کیا نام ہے؟ ہاں مجیب، کیا بنے گا؟ قابلن، قابلن المدیر، نل جو ہے نا کے ساتھ اور الف لام سے مل رہا ہے، نل مدیر، قابلن المدیر. تیسرا ہے سعیت بی ملنا ملاقات، سعیت بین الصفا والمروتی، سعیت بین الصفا والمروتی، تبدیلی کے بعد کیا بنے گا؟ سعینا، سعیت سعینا، قابلت قابلنا، ذهبت ذهبنا، تو سعینا بین الصفا والمروتی. پانچواں ہے ذهبت الى المدينة المنورة، ذهبت الى المدينة المنورة، تبدیلی کے بعد ذهبنا الى المدينة المنورة. پانچواں ہے طفت بالكعبة، طفت بالكعبة، کیا ہوگا؟ طفنا بالكعبة، طفنا بالكعبة، اس تا کی جگہ پر نہ لگانا، ہر جملے کا جو پہلا لفظ ہے واحد متکلم کا جو صیغہ ہے، تا کو نکال کے اس کی جگہ پر لا لگا دیجیے، نہ لگا دیجیے. جیسے صلیتو میں تا نکال کے صلینا، قابلتو میں تا نکال کے قابلنا،
سعی تو متا نکال کے سعی نہ ذهب تو متا نکال کے ذهب نہ اور تف تو متا نکال کے تف نہ تف نہ بالکعبہ کیا معنی تف نہ بالکعبہ ہم نے کعبہ کا طواف کیا ہم سب نے کعبہ کا طواف کیا جی ادیتا اگر واحد متکلم بنائیں گے تو ادیتو ادیتا جو ہے یہ واحد حاضر ہے واحد مذکر حاضر ماضی ہے وہ ادیتا ماضی ادا یو ادی تا دیا باب تفعیل سے کہتے ہیں آگے ہاتی سؤالن لکل اجابت مما یاتی یہاں جواب موجود ہے جواب کے لیے آپ کو سوال بنانا ہے کہتے ہیں ہاتی سؤالن لکل اجابہ آنے والے ہر جواب کے لیے سوال لائیے آنے والے ہر جواب کے لیے سوال لائیے جواب ہے نعم ذهبت الى مکہ المکرمہ یہ جواب ہم کب دیں گے نعم ذهبت الى مکہ المکرمہ کیا سوال ہوگا تب یہ جواب بنے گا میں جواب دے رہا ہوں نعم ہاں ذهبت الى مکہ المکرمہ میں مکہ مکرمہ گیا ہوں تو یہ جواب میں کب دوں گا سوال ہوگا هل ذهبت الى مکہ المکرمہ کیا آپ مکہ مکرمہ گئے ہیں هل ذهبت الى مکہ المکرمہ کیا آپ مکہ مکرمہ گئے ہیں تو جواب دیا جائے گا نعم ہاں ذهبت الى مکہ المکرمہ میں مکہ مکرمہ گیا ہوں دوسرا جواب ہے طفت بالکعبۃ سبعۃ اشواط طفت بالکعبۃ سبعۃ اشواط هل طفت بالکعبۃ تو اسی کے لیے سوال بنانا ہے مناسب سوال الفاظ کے جوڑ توڑ یہ دیکھیے جو سوالات ہم ابھی پڑھ کے آئے اس میں سوال ہے ایسا کم شوتن کم شوتن کم شوتن تفتا بالکعبہ کم شوتن تفتا بالکعبہ جو گفتگو کا انداز ہے اس انداز میں سامنے حاضر ہے غائب ہے متکلم ہے صیغہ وہی لانا ہوگا تو کم شوتن تفتا بالکعبہ کم شوتن تفتا بالکعبہ تو جواب میں کیا کہیں گے تفت بالکعبہ سبعۃ اشواط تیسرا جواب ہے صلیت خلف مقام ابراہیم علیہ السلام صلیت خلف مقام ابراہیم علیہ السلام جواب ہے صلیت خلف مقام ابراہیم علیہ السلام کہ میں نے مقام ابراہیم علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھی تو کب یہ جواب دیں گے ہم کہاں پڑھے اینا صلیتا بعد الطواف اینا صلیتا بعد الطواف تو صلیت خلف مقام ابراہیم یہاں پوائنٹ جو ہے مقام ابراہیم ہے تو اس پر جواب ہے کہ اینا صلیت بعد الطواف صلیت خلف مقام ابراہیم علیہ السلام چوتھی مشق ہے ادخل کل کلمت مما یاتی فی جملت مفیدت
ادخل كل كلمه ہر کلمے کو داخل کریں مما یاتی آنے والے کلمات میں سے فی جملت مفیدہ کسی مفید جملے میں تو لفظ ہے بینا خلفا اماما ان تین کو استعمال کرنا ہے بینا بیتی بین المسجد والمدرسہ میرا گھر مسجد و مدرسے کے درمیان ہے مسافت المسافت بین الفصل والبیت قلیلت ایوہ کتاب میں بینہ کا لفظ کہاں استعمال ہوا وسعیت بین الصفا والمروہ تو بینہ کا اور کوئی استعمال یہ بھی ہے جملہ بینہ لیکن یہاں جو بینہ ہے وہ مقام جگہ کے اعتبار سے اور وہاں معنوی بین ہے معنوی ہے اور یہاں حسی ہے چلیں خلفہ اس کے بعد خلفہ کا لفظ ہے بیتی خلف المسجد میرا گھر مسجد کے پیچھے ہے ماشاءاللہ اور اس میں صلیت خلف مقام ابراہیم کون بنائے گا اسے صلیت خلف الامام صلیت خلف الامام خلف امام المسجد الجامع چلیں اس کے بعد امام امام کے معنی سامنے کیا جملہ بنے گا المدرس امامی مدرس میرے سامنے ہے اور اسی کو کہہ سکتے ہیں المدرس امامنا مدرس ہمارے سامنے المدرس امامنا یا امام المسجد مبنى الدراسہ مسجد کے سامنے کلاس بلڈنگ ہے مکتب آفس ہے نا مکتبات ایک دو بار ہم سبق کو اور پڑھیں گے زبانی طور پر الدرس الاول العمرة الحوار محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كيف أديت العمرة يا محمد لبست ملابس الإحرام وصليت ركعتين في مسجد الميقات بذي الحليفة ونويت العمرة حسن نية من النية نوى ينوي نية ونويت العمرة حسن ماذا فعلت بعد ذلك محمد
ذهبت الى مكه المكرمه وعندما وصلت الى المسجد الحرام دخلت من باب السلام ثم طفت بالكعبة سبعة أشواط ثم صليت ركعتين خلف مقام إبراهيم وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط وسعيت بين الصفا والمروة سبعة أشواط وحلقت رأسي وخلعت ملابس الإحرام حسن تقبل الله عمرتك تكفي ندخل في الدرس الجديد نكتفي بهذا القدر طيب عمل البيت تو میں کہہ رہا ہوں کہ جتنے یہ مشقیں ہیں سب کو کاپی میں نوٹ کر کے آؤ یہ جتنی تمرینیں ہیں ساری تمرینات کاپی میں نوٹ کرنے کی ضرورت ہے سے لکھنے میں جو مشق ہوگا وہ زیادہ ذہن میں بیٹھتا الفاظ لکھیں گے اس کے اندر اس ساتھ ساتھ زبان بھی چلتی رہتی ہے کیا لکھ رہے ہیں تو اس سے چھوٹی آ ہے بڑی آ ہے زبر ہے یا کے بعد علی مقصورہ ہے سب ذہن میں نہیں آتا وہ لکھنے کے بعد ہی پریکٹس ہاں تو وہی کہہ رہا ہوں لکھنے کے بعد ہی پریکٹس ہوگا جب لکھیں گے اس چیز کو میں نے تو بارہا کہا کہ جو تمرینیں پڑھ رہے ہیں ہم اس کو لکھ کر بھی لایا کیجیے سوریۃ الکلمات الجدیدہ